खटक साहब, इमरान खान सेहत के मामले जिस तरह हमारे सामने आ रहे हैं, उनका आई का भी मसला था, रात को उनको लाया भी गया हॉस्पिटल में। अब बुशरा बीबी के हवाले से भी जो खबर छपी है, उनकी बेटी या जिसने भी बाहर आके वो बताया कि अभी आंख उनकी बेहतर नहीं है, वैसे ही मसला बरकरार है। महमूद मौलवी साहब की तजवीज़ ये है कि उनको इलाज के लिए अगर जाना है, यूके जाना है, सऊदी अरब, मैंने नाम पूछा तो उन्हें जाना चाहिए। आप क्या कहते हैं? मैं दो तीन चीज़ें इसमें ऐड करता हूँ, फिर आपके सवाल की तरफ आता हूँ। पहली बात ये कि आज कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ ने तकरीर की और ये भाई जो है उसी का जिक्र कर रहे हैं। देखिए, अगर आपने इन चीज़ों के ऊपर जाना है, डॉन लीक्स किसने किया? मरियम नवाज़ ने। मुंबई अटैक्स के हवाले से स्टेटमेंट किसने दी कि जी फौज ने कराए? नवाज शरीफ ने। कारगिल के हवाले से किसका स्टेटमेंट पड़ा है? नवाज शरीफ का। इसी तरह कौमी असम्बली के फ्लोर के ऊपर ख्वाजा आसिफ ने इसी फ़ौज के ख़िलाफ़ जितनी सख्त तकरीरें गुफ्तगू की, किसी ने नहीं की। जो स्पीकर है इस वक्त, उसकी आप स्टेटमेंट उठा के देख लें। लंदन से नवाज शरीफ की आप तकरीरें उठा के देख लें, जनरल बाजवा के ख़िलाफ़, DGI जनरल फैज़ के ख़िलाफ़, मरियम नवाज़ की आप तकरीरें उठा के देख लें। अगर ये गुफ्तगू कर रही है तो जवाब हर बात का है। इमरान के हवाले से जो महमूद मौलवी साहब ने कहा, अभी जो इमरान खान साहब की सेहत है, देखिए, लंदन या अमेरिका या सऊदी अरब क्यों आप उसको लेके जाना चाहते? क्योंकि खान साहब बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि उसको कोई जायदाद नहीं है, उसका कोई घर ही नहीं है बाहर। अल-शिफा तो लेके जा सकते हैं, ठीक है, लंदन उनको छोड़ दें कि आप लंदन लेके जा रहे हैं। अल-शिफा के डॉक्टर, जाती मुआलिज जो कि शौकत खानम के डॉक्टर आसिफ और उसकी टीम है, वो जाएंगे, इन्वेस्टिगेशन करेंगे, चेकअप करेंगे, कितनी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, कब तक ट्रीटमेंट देनी है, कौन सी गोली देनी है, कौन सी चीज़ देनी है। ये तो मुश्किल काम नहीं है ना। बिल्कुल नहीं, वो इजाज़त होनी चाहिए, आसान है ना, हक है, ये आसान है। और ये जो बार बार ये शोशा छोड़ा जा रहा है कि जी मुज़ाकरात, ऐसे मुज़ाकरात होते हैं। महमूद मौलवी साहब, ये ताली दोनों हाथों से बजती है, तो थोड़ी सी गुंजाइश, नरमी दोनों तरफ होगी तो बात आगे बढ़ेगी। नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि देखें, ताली दोनों हाथों से बजती है और मुज़ाकरात जो है दोनों के लिए विन विन सिचुएशन होनी चाहिए। और जहाँ तक चौधरी साहब बात कर रहे थे, इसमें भी कोई शक नहीं है कि हम कोई भी पाकिस्तानी अपने फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है कोई गलत चीज़ सुन ही नहीं सकता। देखें ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, हम खुद ही नहीं सुन सकते, तो हम दूसरों को क्या कहें। जहाँ तक बात हो रही, देखें, सियासी तौर पे मैं खुद कहूँगा कि सियासी जो है चीज़ें सियासत की तरह हल होनी चाहिए और जो है चीज़ें बेहतरी की तरफ आनी चाहिए। और हमें ये देखना है कि देखें, हम अगर ये चाहेंगे कि हम अपने अफवाज के साथ लड़ें तो वो तो एक्सेप्टेबल किसी को नहीं है। मेरे ख्याल से वो PTI को भी नहीं होगा। उसकी वजह ये है कि मौलवी साहब, पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ इससे कोई चीज हो ही नहीं सकती कि फौज का एक सियासी जमात के खिलाफ पिच कर दिया जाए या एक सियासी जमात को फौज पाकिस्तान की सिक्योरिटी की जमानत है। बिल्कुल, कौन चाहेगा कि हमारी फौज कमजोर हो? नहीं, फौज और किसी सियासी जमात की या किसी ग्रुप की आपस में लड़ाई पाकिस्तान के मफाद के है ही खिलाफ है। हमारे सियासी लोगों के ऊपर इतराज हो सकता है, मैं कह रहा हूं ना, लेकिन एज अ फौज जरूरत है हमारे मुल्क की। जो बॉर्डर पे हमारी इश्यूज हैं, अफगानिस्तान के साथ, इंडिया के साथ, ईरान के साथ या पूरी दुनिया के साथ, शायद खट्टर साहब आज ख्वाजा बयान दिया है, उसमें उन्होंने कहा कि 3141 पाकिस्तान के फौज के लोगों ने शहादत पाई 5 सालों में। किसी के बेटे थे, हमारे बेटे थे, मेरे बेटे थे ना, या आपके भाई होंगे या बेटे होंगे, दुबई से तो आए हुए नहीं है। मैं आपको बताऊं, मेरे वालिद साहब खुद आर्मी से रिटायर्ड है। तो फिर तो कौन चाहेगा? देखिए, गलत इल्जामात लगा रहे हैं। देखिए, हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि हमारे मुल्क की फौज कमजोर हो, हमारे मुल्क की फौज के पास वसाइल की कमी हो, लेकिन हमारा इतराज पॉलिटिकल इंटरफेरेंस के ऊपर है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के ऊपर है। पॉलिटिक्स में इंटरफेयर ना हो, जो आईनी हदूद है उसमें काम करे। दानियाल चौधरी साहब, अगर आप लोग आपस में इंगेज करना शुरू कर दें ना, किसी भी लेवल के ऊपर, कोई पार्लियामेंट्री कमेटीज में इकट्ठे बैठ जाएं। आज बैरिस्टर गौहर का बयान आया, मुझे लगा है कि बेहतर, शायद बैरिस्टर अली जफर का बयान है, बेहतर उन्होंने एक राय दी है कि पार्लियामेंट्री कमेटीज में बैठे, एक नेशनल कंसेंसस के लिए एक कमेटी बना लें, पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन पॉलिटिकल कंसेंसस एक बना लें और वहाँ बैठ के बातें करें, तो रास्ते निकल आएंगे, खुल जाएंगे आगे बढ़ने के लिए। बैठ के बात करना ज़रूरी है। नदीम मलिक साहब, ये जो ढूंढ रहे हैं, ये सियासी हल नहीं ढूंढ रहे, ये पॉलिटिकल जमातों के साथ बैठकर हल नहीं ढूंढ रहे, ये ढूंढ रहे हैं बैसाखियाँ। ये कभी ढील के मुंतज़र होते हैं और कभी डील के मुंतज़र,
ٹھیک ہے نا, اور اسی لیے یہ رویہ اور طریقہ کار ہوتا ہے. اگر تو ان کو بیساکھیاں چاہیے, وہی بیساکھیاں جو 2018 میں ایک ٹانگا جماعت کو لا کے اقتدار میں لا کے بٹھا دیا, جس نے اس ملک کا بیڑا بٹھا دیا, جس نے ملک کی معیشت کی تباہی نکال دی. تو اگر وہ بیساکھیوں کے, اور یا اگر یہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ وہ ٹیسٹ ٹیوب مانسٹر دوبارہ آئے, تو یہ تو پاسبل نہیں ہے. ہاں, اگر ہم ان کو بار بار یہ بات کرتے ہیں اور ان کو باور بھی کراتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی سپیس ملے گی, آپ کو نیگوشیٹ کرنے کی, بات کرنے کی وہ ملے گی, تو پارلیمان سے ملے گی. وہ ٹھیک یا غلط یہ پارلیمانی جماعتیں ہی آپ کا درد سمجھیں گی اور آپ کے ساتھ بیٹھ کر حل کریں گی, کیونکہ یہاں سب نے سخت ٹائم گزارے ہوئے ہیں, کسی نے کس فیز میں دیکھا, کس نے کس طرح دیکھا. تو آپ بیٹھ کر کمیٹیز کا حصہ بن کر جماعت کے ساتھ, اپنی لیڈران کے ساتھ ہاؤس کو چلنے دیں, چیزوں کے اوپر بیٹھ کر مذاکرات کریں اور مفاہمت سے راستہ آگے چلائیں. اگر آپ یہ سمجھیں گے یا آپ یہ کریں گے کہ آپ بلی کر کے, آپ ڈکٹیٹ کر کے, آپ گالی دے کے, آپ برا بھلا کہہ کے, اداروں کو حملہ کر کے تو آپ اپنا ہدف اچیو کر لیں گے, آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ ول بی پاسبل. اینڈ اٹس جسٹ اے ویسٹ آف انرجی, ٹائم اینڈ ایفرٹ اینڈ منی آف دا ٹیکس پیئرز. کہ اگر آپ ایک صوبے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں تو صوبے کی ریپرزنٹیشن کریں, اس صوبے کی کو محرومیوں سے نکالیں, اس صوبے میں انفراسٹرکچر کی آپ بلڈنگ کی بات کریں, آپ اس صوبے میں چیزوں کو ٹھیک کریں, لا اینڈ آرڈر سچویشن کو ایڈریس کریں, وہاں لوگوں کو جو بیسک نیسیسٹیز ہیں جن کو نہیں مل رہی, جن لوگوں نے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ ٹھیک یا غلط لیکن آپ کو ووٹ دیا, لیکن آپ ان کی آواز بنیں, ان کو سپورٹ کریں, رادر دین روز آپ ایک نیا بیانیہ لے کر آ جائیں وہ نفرت کا, روز ایک نیا بیانیہ لے کے آ جائیں تفریق کا, روز ایک نیا بیانیہ لے کے آ جائیں جلاؤ گھیراؤ کا. کبھی آپ اسلام آباد کو بند کرنے کی دھمکی دیں, کبھی آپ تجارت کو بند کرنے کی دھمکی دیں, کبھی ٹریڈرز کو کے ساتھ بات کریں کہ ہم اس کو بند کریں گے, کبھی آپ اڈیالہ روڈ کو بند کرنے کی بات کریں. تو یہ بلیک میلنگ تو نہیں چلے گی. اگر آپ نے واقعی آپ سیریس ہیں تو ہم نے پہلے بھی ان کو کہا تھا, دیکھیں یہ جو ہے جب ہم نے بیٹھ کے, ہم ایک کمیٹی ان کے ساتھ بنی تھی اور وہ مذاکرات کر رہی تھی, یہ ٹیبل سے اٹھ کے گئے تھے, یہ چھوڑ کے گئے تھے, واپس وہاں سے شروع کریں, بیٹھ کر چیزوں کو آگے چلائیں, مفاہمت سے چلائیں, اور بیٹھ کے دیکھیں سینٹی پریویل کرے گی تو راستے نکلیں گے. اگر اگریشن اور وہ کریں تو بڑی مضبوط عمران خان سے, وہ میری جماعت آپ نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کے لیے تو گنجائش جلدی پیدا ہو سکتی ہے, کیا عمران خان کے لیے کوئی گنجائش, کوئی نرمی, کوئی ڈھیل پیدا ہو سکتی ہے؟ میں ڈھیل کا لفظ نہیں, ڈھیل کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. محمود مولوی صاحب دیکھیں, ایک چیز ہے, بالکل بہتری ہو رہی ہے اور بہتری ہوگی. دیکھیں جب شاہ محمود قریشی صاحب جیسے میچیورڈ اور قداور سیاستدان جب میں کہوں گا باہر آئیں گے, دیکھیں آج بھی ان کا یہ ہے کہ وہ سینئر وائس چیئرمین ہے اور اس وقت پارٹی کے لوگ ان کو پوچھ نہیں رہے. یہ کتنی بڑی بدقسمتی ہے. کیا عمران خان کے لیے گنجائش پیدا کر سکیں گے وہ؟ بالکل. دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک سمجھدار اور قداور سیاستدان ہے, وہ بیٹھ کے سمجھائیں گے وہ چیزوں کو. میرے خیال سے اگر میں تو یہ کہوں گا, اگر وہ خان صاحب سے جب ان کی ملاقات ہوگی, ملاقاتیں کھلیں گی, ان کی بھی ملاقات ہونی چاہیے ایک دفعہ شاہ صاحب باہر آ جائے, تاکہ وہ جو ہے سمجھا سکیں کہ دیکھیں چیزوں کو کس طرح بہتری کی طرف لے جانا ہے, اور میرے خیال سے پارٹی کے مفاد میں بھی ہو اور جو عوام کے بھی مفاد میں اور ملک کے مفاد میں. دیکھیں شاہ صاحب جیسے لوگ جو ہیں بہت, آپ یہ دیکھیں نا پارٹی میں ان کے قد کا اس وقت تو کوئی آدمی نہیں ہے نا پی ٹی آئی میں اس وقت بھی. وہ سینئر وائس چیئرمین آج سے نہیں ہے, ان کی 40-45 سال کی, تو میں کہوں گا ان کی سیاست ہو سکتا ہے زیادہ ہی ہو. تو اب شاہ پارٹی میں اگر 100 لوگ ہیں, 100 لیڈر بن چکے ہیں اس وقت, تو یہ ایک پارٹی کے لمحہ فکریہ ہونا چاہیے. شاہد خٹک صاحب بالکل لاسٹ منٹ چل رہا ہے. مفاہمت بہتر آپشن ہوتی, کبھی بری آپشن نہیں ہوتی, تو مفاہمت کے لیے بیٹھنا پڑتا ہے, انگیج کرنا پڑتا ہے. عمران خان صاحب کا بڑا واضح موقف ہے کہ ملک کی خاطر, پاکستان کی خاطر میں مذاکرات کرنا بھی چاہتا ہوں, کروں گا بھی, لیکن مؤثر ہوں. دیکھیے ابھی انہوں نے جو کمیٹی کی بات کی, وہ تو صرف فوٹو سیشن تھا کہ جی کمیٹی آ گئی, چلی گئی, میڈیا پہ خبر بنی ہے, تصویر نکلی میری, میں اندر جا رہا ہوں, کوئی وہی باہر ہے, ایسا تو نہیں. دیکھیں ہم پولیٹیکل جماعت ہے, ہم کیوں نہیں چاہیں گے کہ مذاکرات ہو, ہم کیوں نہیں چاہیں گے کہ بات چیت ہو, ہم کیوں نہیں چاہیں گے کہ ہمارا لیڈر باہر آئے. وہ دیکھیں عمران خان صاحب لیڈر صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں. عمران خان صاحب بہت بڑا لیڈر ہے. عمران خان صاحب
اس وقت جو پوری پاکستانی قوم وہ انہوں نے 8 فروری کو ووٹ کے ذریعے پہ ثابت کیا کہ ایک لیڈر جس کے اوپر آپ کا پورا پاکستان اس وقت جڑا ہوا ہے عمران خان ہے. بلوچستان، آپ کے پشتون، آپ کے خیبر پختونخوا، آپ کا پنجابی، آپ کا سرائکی، آپ کا گلگتی، آپ کے کشمیری، اگر ایک جماعت جو اس وقت پاکستان کو جوڑے رکھی ہے وہ تحریک انصاف ہے جو پورے پاکستان میں ایگزسٹ کر رہی ہے. کیوں ایگزسٹ کر رہی ہے؟ عمران خان کی وجہ سے. ایک لائن میں بیرسٹر دانیال چودھری صاحب کلوزنگ ریمارکس آپ کے بھی مفاہمت. دیکھیں میں ان کے لیے یہی کہوں گا کہ بار بار ان کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب تک آپ بیٹھ کر اپنا رویہ درست نہیں کریں گے، گالی گلوچ، نفرت و تفریق کی سیاست کو خیر آباد نہیں کریں گے، بری زبان کو اور ہر وقت نفرت کی باتیں کرنے کو خیر آباد نہیں کریں گے، دیر از نو وے آؤٹ. اور اگر جو لوگ آپ کو یہ بار بار آپ کو کہتے ہیں کرو تو ان کے لیے ایک یہ کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھے انجام گلستان کیا ہوگا، then they will know their fate.